तो लिहाजा मैं ये कहता हूँ तो इनकार नहीं कर सकते। इतना शलोम अलैकुम बारगी हुशवा हमशाह। मैं आपका भाई पास सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान बीएम यूट्यूब चैनल। अजीजों, आज मैं कैलेंडर पर बड़ी मुख्तसर वीडियो बनाने जा रहा हूँ। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने कैलेंडर पर बनी हुई पहली वीडियोस नहीं देखी तो आप मेहरबानी करके हमारे चैनल का विजिट करें और कैलेंडर पर जितनी भी वीडियोस बनी हुई हैं वो लाजमी देखें, क्योंकि ये मौजू आपके लिए बहुत अहम है, ताकि आप खुदावन के त्यौहार जो है उनको मुकर्रर वक़ात पर मना सकें। इसी तरह आप यूट्यूब चैनल पर हमारा एक और चैनल है वॉरियर ऑफ जीसस चैनल, उसका भी आप विजिट करें। वहां पर हम लाइव स्ट्रीम शो करते हैं, उसमें हमने कैलेंडर के बारे में बहुत डिटेल से बताया है और वहां पर मुखालफीन के एतराज़ात के मैंने बहुत सारे जवाबात दिए हैं। सो आज भी हम दो एतराज़ात के जवाब देंगे, जबकि मैं इसमें से एक एतराज़ जो है उसका जवाब तो मैं लाइव स्ट्रीम शो में दे ही चुका हूं लेकिन फिर भी हमारे लोग जो हैं वो इसरार कर रहे हैं कि आप छोटी वीडियो में इसका जवाब दे दें, ताकि जिन लोगों ने स्ट्रीम नहीं देखी वो ये वीडियो भी देख लें। सो लिहाजा आज हम दो एतराज़ात पर बात करेंगे, उसका जवाब देंगे और एक सवाल भी करेंगे, ठीक है जी। सो आप सब जानते हैं कि जो यहूदी यूनानी कमरी कैलेंडर को जो फॉलो करने वाले हैं यानी हलेली जो हैं, उन्होंने 3 साल से हमारे किसी भी सवाल का जवाब नहीं दिया, क्योंकि वो लाजवाब है, ठीक है जी। तो वो आए दिन बस तनकीद करते हैं और तनकीद आप करें, आप एतराज़ात करें, हमारे पास जवाब है और हमें कोई इसका कोई वो नहीं है। और ये भी ना सोचे कि आपने सवालात करके एतराज़ात करके पता नहीं बहुत बड़ा तीर मार दिया। तो मेरी तो टीम मुझे कहती है कि आपको जवाब ना दिया जाए, लेकिन चूंकि खुदावंद का शुक्र हो कि पूरे पाकिस्तान में से लोग जो हैं खुदावंद के असल कैलेंडर की तरफ आ रहे हैं, ठीक है जी। फैसलाबाद, शोरकोट, लाहौर, इस्लामाबाद, नारोवाल, कराची से और इस तरह से मुख्तलिफ शहरों, इलाकों, सूबों से जो है लोग इस कैलेंडर की तरफ आ रहे हैं। लोग मुझे राब्ता करते हैं, इवन के यूरोप से, दुबई से और जर्मनी से, बहुत सारी जगहों से लोग राब्ता कर रहे हैं और कैलेंडर के बारे में सीख रहे हैं। खुदा का शुक्र, उसकी तारीफ हो, हालेलुया। लोग खुदा के कलाम में बहाल हो रहे हैं, अपने असल कैलेंडर को पहचान रहे हैं। तो इसीलिए भी मैं जवाबात देता हूं, ताकि जो लोग कैलेंडर को सीख रहे हैं वो तफसीलन समझ सकें कि इनके जवाबात क्या हैं। सो आगे बढ़ते हैं, हम इस पर मुफस्सल गुफ्तगू करते हैं और आप लोगों को जो है इनके जो 2 एतराज़ हैं उसका भी आज हम जवाब देते हैं। बारूक हाशिम जी। सो पहला जो एतराज़ है वो ये है कि जी आपका जो कैलेंडर है वो हफ्ते के चौथे दिन से उसका पहला दिन है, यानी आपके कैलेंडर में यानी हमारा जो डेड सी स्क्रोल कैलेंडर है, जिसे हम तोरा कैलेंडर कहते हैं, मुखालफीन का कहना है कि जी इस कैलेंडर के अंदर जो आपका जो दिन है जहां से साल शुरू होता है वो हफ्ते का चौथा दिन है और वो आपके कैलेंडर में हफ्ते का पहला दिन है। सो वो कहते हैं जी ये बाइबल की नफी है। बाइबल में हफ्ते का पहला दिन जो है वो एतवार है और आपके कैलेंडर में हफ्ते का पहला दिन बुध है। सो मैं इस पर पहले भी स्ट्रीम में जवाब दे चुका हूं, लेकिन मैं आज फिर से दोहरा दूं कि जितने भी लोग ये ऐसा कह रहे हैं, सबसे पहली बात तो यह है कि वो झूठ बोल रहे हैं और आप हमारी तहरीरें, आप हमारी वीडियोस, आप हमारे सरमन सुने, आपको कहीं भी ये चीज लिखी या किसी वीडियो में ये कही हुई नहीं मिलेगी कि हमने कहीं कहा हो कि बुध जो है वो हफ्ते का पहला दिन है। अब जरा बात को गौर से सुनिएगा। बुध जो है, जो डेड सी स्क्रोल कैलेंडर है, इसका हमेशा नया साल बुध से शुरू होता है, ठीक है जी। तो क्यों शुरू होता है? सबसे पहली वजह जो हफ्ते के चौथे दिन से कैलेंडर के शुरू होने की जो वजह है वो ये है कि बाइबल मुकद्दस जब सूरज और चांद को बनाती है या कायम करती है तो वह हफ्ते का चौथा दिन होता है। तो बाइबल के अंदर जो पैटर्न है तख्लीक का, उसी पैटर्न को जो डेड सी स्क्रोल कैलेंडर है वो हर साल कायम रखता है, उस पैटर्न को तब्दील नहीं करता। इससे कैलेंडर बाइबल की पैरवी कर रहा है। इस तरह से कैलेंडर बाइबल की क्या कर रहा है? पैरवी कर रहा है, क्योंकि सूरज और चांद सितारे जो हैं वो हफ्ते के चौथे दिन बनाए गए थे। याद रहे कि ये हफ्ते का पहला दिन नहीं है बल्कि साल का पहला दिन है। ये मेरी बात आपने ज़हन में रखनी है कि बुध जो है वो हफ्ते का पहला दिन नहीं है, वो हफ्ते का चौथा ही है, ठीक है। बाइबल में उसे चौथा कहा है, तो डेड सी स्क्रोल कैलेंडर के अंदर भी वो चौथा ही है, वो पहला दिन हफ्ते का नहीं। हाँ, बुध जो है वो साल का पहला दिन है, ठीक है, ये बात याद रहे। अब मैं यहां पर एक बात और जो है वो हाईलाइट करना चाहता हूं, वो ये है कि जब कमरी कैलेंडर को फॉलो करने वाले यानी वो यहूदी यूनानी बुत प्रस्त जब कमरी कैलेंडर को फॉलो करते हैं, तो जब उनका हर साल नया साल शुरू होता है तो
مثال کے طور پہ ان کا نیا سال شروع ہو گیا، اس دفعہ جمعرات کو ہوا تھا، تو کیا میں یہ کہوں کہ بھائی آپ کے قمری کیلنڈر کا جو نیا سال ہے اس دفعہ ہفتے کے 5ویں دن شروع ہوا تھا، تو یہ آپ کے کیلنڈر نے بلنڈر مارا، آپ کے کیلنڈر نے جناب ہفتے کے 5ویں دن کو پہلا دن کر دیا، ٹھیک ہے جی، وہ 4 دن کدھر جائیں گے، ان کا کیا کریں گے آپ، کس طرح سے ان کو کریں گے جی، یہ تو بائبل کی نفی ہو گئی، یہ تو بائبل کی توہین ہو گئی، یہ غیر الہامی ہو گیا۔ تو کیا میں وہ جو مخالفین آئے دن منہ کھول کر تنقید کرتے رہتے ہیں، میں ان پر ایسی تنقید کروں؟ تو کیا ان کے پاس پھر میرے سوال کا جواب ہے؟ تو بے شک مجھے پتا ہے، مجھے پکا یقین ہے کہ آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ اب بڑھتے ہیں آگے اور دوسرے اعتراض کا جواب دیتے ہیں۔ حال ہی میں ایک چلگلا سا بچہ ہے، وہ بیچارہ آئے دن کوئی نقص ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے بیچارہ، تو اس پر مجھے بڑا ترس آتا ہے، مجھے میرے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اسکرین شاٹ بھی اس کے بھیجتے ہیں۔ بہرحال تو یہ گروہ کہتا ہے کہ جی دیکھیں جی، یوبلی کی کتاب کے اندر جو کائن کی پیدائش ہے وہ دوسرے یوبلی کے تیسرے ہفتے میں ہوتی ہے، اور دوسرے یوبلی کے چوتھے ہفتے میں ہابل کی پیدائش ہوتی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب انہوں نے یہ پوسٹ لگائی تو اپنی ہی پوسٹ میں انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیں جی، کائن کی پیدائش دوسرے یوبلی کے تیسرے ہفتے میں ہوئی، پھر ہابل کی پیدائش چوتھے یوبلی میں ہوئی، اور پھر ہابل نے تیسرے یوبلی میں کائن کو مار دیا، جبکہ وہ بیچارے نے غور سے یہاں پڑھا نہیں ہے، پتہ نہیں سے پڑھنا نہیں آتا، تو اس نے غور سے پڑھا نہیں، تو اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ دوسرے یوبلی کے تیسرے ہفتے میں کائن پیدا ہوا، اور بیسیکلی سینٹینس یہاں اس کا سیاق و سباق یہ تھا کہ دوسرے یوبلی کے چوتھے ہفتے میں ہابل پیدا ہوا، اور تیسرے یوبلی میں ہابل کو کائن نے قتل کر دیا۔ تو سلسلہ تو یہ تھا۔ تو پھر میں نے اس کی بھی وضاحت کی، جب یہ وضاحت ہو گئی تو پھر ایک سوال کیا گیا جی، اس میں جو عورت کے پاک ہونے کے دن ہوتے، طہارت کے دن ہوتے، وہ کہاں گئے؟ تو پھر مجھے بڑی ہنسی آئی، پھر مجھے اندازہ ہوا کہ یار یہ اصل میں بچے ہی نہیں ہیں، یہ دماغ سے پیدل بھی ہیں اور فارغ بھی ہیں، ٹھیک ہے جی، ان کی مت ماری گئی ہے اور عقل ماری گئی ہے، کیونکہ یوبلی کے اندر یوبلی کی کتاب کے اندر جو ہفتہ وہ لکھا ہوا ہے وہ دنوں پر مشتمل نہیں ہے، وہ سالوں پر مشتمل ہے، ٹھیک ہے جی، کیونکہ وہ یوبلیوں کے ہفتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ یوبلیوں کے ہفتے ہیں، سالوں کے ہفتے نہیں۔ سو وہاں پر جب یہ لکھا ہوتا ہے کہ جی دوسرے یوبلی کے تیسرے ہفتے میں، تو یہ تیسرا جو ہفتہ ہے دراصل یہ تیسرا شمتا ہے، ایک سائیکل ہے 50 سال کا، تو 50 سال میں 7 بار شمتا آتا ہے، کتنی بار؟ 7 بار، یعنی 7 ہفتے ہوتے ہیں، ایک شمتا 7 سال کا ہوتا ہے، یعنی ایک ہفتہ 7 سال کا ہوتا ہے، اور ایک 7 سالہ سیٹ کو ایک شمتا کہتے ہیں، اور یہ 7 شمتا آتے ہیں 49 سال کے اندر، تو 50واں سال یوبلی ہوتا ہے۔ تو یوبلی کی کتاب کے اندر جب یہ ہفتہ لفظ استعمال ہوتا ہے تو یہ ایک شمتا کی بات ہوتی ہے۔ تو وہ بیچارہ یہ پوچھ رہا تھا بار بار کہ جی وہ پکیزگی کے دن کدھر گئے، پکیزگی کے دن کدھر گئے، تو میں خیر میں ہنس بھی رہا تھا، اور مجھے ان کی حالت پر ترس آتا ہے کہ یہ بیچارے اتنے بکھلا گئے ہیں، اتنا ان کا ان کی جو مینٹیلٹی ہے وہ اتنی ڈسٹرب ہو گئی ہے کہ یہ قبول کرنے کی بجائے، خدا کے کلام کو اپنانے کی بجائے، یہ لوگ اپنی ضد پر اڑ چکے ہیں اور سچائی کو قبول نہیں کرنا چاہتے، اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں اور منافقت اور جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں۔ اور یاد رہے کہ جس دن عدالت ہوگی خدا ان کو پوچھے گا کہ تم لوگوں نے میرے لوگوں کو گمراہ کیا۔ سو بہرحال تو یہ 2 اعتراضات تھے، ان کا میں نے آپ لوگوں کو جواب دیا۔ بہرحال اب ایک اور سوال کر دیتا ہوں، خیر ایک سوال تو میں نے پہلے بھی کر دیا، چلے 2 سوال 2 اعتراضات ہو جائیں گے، 2 سوالات اور 2 اعتراضات کے جواب ہو جائیں گے، میرے کہنے کا مطلب یہ۔ تو دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ بھائی یہ بتائیں، آپ قمری کیلنڈر پر چلتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی آپ شمسی کیلنڈر پر چلتے ہیں، تو اس پر ہم پر اعتراض کیا جاتا ہے جی آپ پچھلے 3 دنوں کو کیسے لیں گے، کیونکہ آپ تو چوتھے دن سے شروع کرتے ہیں۔ اچھا، یاد رہے کہ چوتھے دن سے صرف سورج شروع نہیں ہوتا، چاند بھی شروع ہوتا ہے، تو بغیر چاند کے آپ 3 دن جو بائبل میں پہلے لکھے ہوئے ہیں، بغیر چاند کے آپ کس طرح سے ایڈجسٹ کریں گے؟ وہ فارمولا مجھے، وہ اصول بتا دیں بس، وہ اصول آپ کے پاس کیا ہے؟ اگر آپ کہتے ہیں یہ بائبل میں لکھے ہوئے ہیں تو لکھے تو ہوئے ہیں، لیکن ان 3 دنوں میں چاند کا کریکٹر کیا ہے یہ مجھے بتائیں، ٹھیک ہے، کیونکہ بغیر چاند کے کوئی بھی دن جو ہے وہ آپ کسی منتھ میں شمار نہیں کرتے، تو بھائی یہ مجھے ذرا بتائیں کہ یہ 3 دن کس طرح سے کیلنڈر میں ایڈجسٹ آپ کرتے ہیں، مجھے صرف اتنی سی گتھی سلجھا کے دے دیں، میں دیکھ لیتا ہوں آپ کتنے بڑے اسکالر ہیں، آپ کون سی بلا ہیں، ٹھیک ہے۔ سو خداوند آپ کو برکت دے۔ یہ 2 اعتراضات کے میں نے جواب دیے اور 2 ہی سوال کیے، تو
امید تو مجھے نہیں ہے کہ یہ جواب دیں، کیونکہ یہ علمی طور پر لگ رہے ہیں. سو جیتے رہیں. شلوم. ویڈیو کو شیئر کر دیں. نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں. خدا آپ سب کے ساتھ ہو. باروک ہاشم.